رمضان المبارک ختم ہوتا ہے تو مظاہر ایک تحفہ ہوتا ہے جسے ہم عید کہتے ہیں. تو بچے جو ہیں, بچے تو ماشاء اللہ عید خوب بناتے ہیں. ہمارے درمیان اس وقت ماشاء اللہ ڈھیر سارے بچے کھڑے ہیں, ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ بچے عید کیسے منائیں گے. جی, آپ کا نام؟ احمد. احمد. آپ کا نام؟ عبداللہ. آپ کا نام؟ زینب. آپ کا نام؟ وسام. عریب. آدم. آدم. اچھا بھائی, یہ بتائیں آپ لوگ عید پہ کہیں جائیں گے؟ آپ جھولوں میں جانا, پھر ریسٹورینٹ میں کھانا کھانا اور بہت مزہ کریں گے. اچھا, تو کوئی عیدی ویدی نہیں ملے گی؟ عیدی تو چاچو دیتے رہتے ہیں. اچھا, ابو نہیں دیتے؟ ابو نہیں دیتے, چاچو دیتے ہیں. کپڑے وغیرہ بنائے ہیں اس وقت؟ پیارے پیارے سے کپڑے بنے ہیں. کپڑے بنائے ہیں پاکستان سے, ایک دو خریدے باقی یہاں سے. بھائی, آپ نے کپڑے بنائے ہیں؟ آدم سے پوچھتے ہیں. آدم جناب, آدم جگہ دے. جی آدم, آپ یہ بتائیں کہ آپ نے روزے کتنے رکھے ہیں؟ ماشاء اللہ. اچھا, کوئی توڑا تو نہیں؟ نہیں. اچھا, یہ بتائیں کہ آپ کا کیا پروگرام ہے عید پہ؟ گھر رہنا ہے, ٹی وی دیکھنا ہے, یا باہر بھی جانا؟ باہر جانا. کہاں جانا؟ اچھا, عیدی تو ملتے ہیں گی آپ کو؟ یہ عید نہیں ملتی, صرف کپڑے وغیرہ ملتے ہیں. اچھا, تو یہ بتائیں اگر عید ملے گی تو عید پہ آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے بڑے کنجوس ہیں آپ, جمع کرتے ہیں؟ یہی تو موقع تھا کھانے پینے کا. اچھا,